سید سبتے حسن کی رسم چہلم میں شرکت کی. انہوں نے مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا خانی کی اور مرحوم کے بیٹے کی اپنے ہاتھوں سے دستار بندی کی. رپورٹ کر رہے ہیں بلال اسخر. چیئرمین امام خمینی ٹرسٹ علامہ سید افتخار حسین نقوی کی رسم چیلہ میں شرکت کے لیے لالی آمد. علامہ سید افتخار حسین نقوی نے پروفیسر سید سپتی حسن ترمزی کی رسم چیلہ میں شرکت کی. مرحوم کے بھائی سید نصیر حسین ترمزی اور بیٹے سید باقر حسین ترمزی سے مرحوم کی وفات پر اظہار تعزیت. علامہ سید افتخار حسین نقوی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، ملک کی موجودہ صورت حال میں پاک فوج کا کردار بہت اہم ہے. وقت کی ضرورت ہے کہ فرقہ واریات سے بالاتر ہو کر مسلمانوں میں اتحاد و یگانگت پیدا کی جائے. ہمیں اسلام اور پاکستان کی خاطر ذاتی اختلافات بھلا کر مذہبی ہمگی کو فروغ دینا ہوگا. دنیا کو یہ پیغام دیں کہ پوری امت محمدی ایک ہی سوچ اور کے نظریے پر قائم ہے. دشمن چاہے جتنی چالیں چال لے، ہماری صفوں میں پھوٹ نہیں ڈال سکتا. اللہ کی نعمتیں استعمال کر کے مالک کے خلاف کام کیا ہے. ہم نے تو زمین نہیں بنائی، ہوا کے خالق تو ہم نہیں ہیں، آسمان کے خالق تو ہم نہیں ہیں، کسی چیز کے بھی ہم خالق نہیں ہیں. جو مشرکین تھے بتوں کے آخر میں مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا خانی کی گئی اور علامہ سید افتخار حسین نقوی نے مرحوم کے بیٹے کی دستار بندی کی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ بلال اصغر، سچ ٹی وی، لالیاں.